चीमा साहब आगे जाकर मैं ये भी पूछूंगा कि अब एक इल्जाम और लग गया है मरियम नवाज साहिबा पे कि शायद उन्होंने लाहौर में किसी खोकर पैलेस में कुछ भारतीय लोगों के साथ, भारत से आए हुए लोगों के साथ मुलाकात की। वो कौन लोग थे, कैसे थे, ये भी एक बड़ी एकदम बिल्कुल एक डिफरेंट स्टोरी सामने आ गई है कि इन हालात में वो कौन से लोग थे, कैसे पाकिस्तान आए, किस तरह मुलाकात हुई। ये बहुत बड़ा सवाल है। हिना परवेज भट्ट साहिबा, एक तो ये कि पीडीएम के फोरम पे आपको पीएमएलएन के अंदर जो एक बयानिया था उसमें जो थोड़ी सी डिवीजन है, कुछ लोगों का ख्याल है कि जी वो जो बयानिया था मियां नवाज शरीफ साहब का, उसको सामने रखते हुए पीडीएम के फोरम पे क्या यूनाइटेड पीएमएलएन चलेगी या वहां पे भी शायद कोई डिवीजन आएगी? फर्स्ट ऑफ ऑल मैं, अगर आप कहते हैं तो पीडीएम से आंसर कर देती हूँ। आपने भी मियाँ साहब की तकरीर देखी, आपने भी देखा कि पीडीएम में जब मियाँ साहब का वर्चुअल कॉन्फ्रेंस थी तो एवरीवन वाज ऑन बोर्ड। और आपको मैं इस बात पे बिल्कुल बताती चलूँ कि पीएमएलएन में कोई डिवाइडेड नहीं है। पीएमएलएन आज तक इतनी यूनाइटेड खड़ी नहीं हुई जितनी आज है। और ये जो आपकी रिपोर्टिंग है, मैं उसको थोड़ा सा दोबारा बताती चलूं कि आपने देखा होगा कि अभी पीडीएम की न्यूज़ चल रही थी। 16 अक्टूबर को गुजरावाला में मुस्लिम लीग नून जो है वो होस्ट कर रही है, पीडीएम का पहला जलसा है। सेकंड 18 अक्टूबर को कराची में जलसा है, वो पीवीपी होस्ट कर रही है। और उसके बाद 25 अक्टूबर में कोयटा में है। थोड़ी सी डेट्स चेंज हुई थी, उसका मतलब ये नहीं था, सिर्फ ये था क्योंकि कराची में बेनज़ीर भुट्टो कि वो जो होती है उस वजह से उन लोगों ने डेट्स थोड़ी चेंज करने की कोशिश की, तो दे टोटली यूनाइटेड ऑन द फ्रंट। लेकिन मैं स्टार्ट इस चीज़ पे करना चाहूँगी कि सबसे पहले तो मैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पर जो गद्दारी का मुकदमा कायम किया गया है इस फाशिस्ट रजीम, बल्कि बेवकूफ़ रजीम ने, उसकी मैं शदीद मजम्मत करती हूँ। जो 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर साहब रहे हैं, उनको 9 ईयर्स की उनकी हुकूमत में उन्होंने सिर्फ इस मुल्क को तरक्की याफ्ता बनाया है, अवाम की खिदमत की है, इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने दिया, आम शहरी ने जाके एफआईआर कटवाई है। डिफेंस का स्ट्रेंथ, मैं आपको डिफेंस स्ट्रेंथ JF-17 बनाने को लाने वाले मियाँ साहब थे। सुपर पावर जब उनको यूएस कह रहा था कि एटॉमिक टेस्ट ना करें तो मियाँ साहब ने किए। और एक ऐसे शख्स के ऊपर गद्दारी का मुकदमा दायर करना दरअसल खुद गद्दारी है। चलें उस पर आएंगे, मुकदमे पर भी आएंगे। बेचती, मैं ये बात कंप्लीट कर लूं, उस पर आएंगे। वो एफआईआर का मामला है। हिना परवेज आपको स्टार्ट उससे करना चाहिए था। नहीं, चलें, ये अब आप इधर आ जाती हैं, आप स्टार्ट कर लेती हैं। मेरे कायद को गद्दार कहने मुझे मेरी बात, हाँ एग्जैक्टली, मेरे लिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पीडीएम के जलसे को मैंने आपको स्टार्ट में भी बताया, आगे भी मैं बता दूंगी। चलें, इस पर मैं आपसे सवाल करूंगा, मैं इस पर सवाल करूंगा, बल्कि मैंने ये भी पूछना था कि आपका नाम इस एफआईआर में है कि नहीं? नहीं नहीं है, मेरा नाम नहीं है इस एफआईआर में, मेरा नाम नहीं है। मैं आंसर कर दिया आपको। जो लोग कश्मीर को बेचते हैं ना, वो लोग गद्दार है। जिन लोगों ने मोदी की जीत के ऊपर दुआएं मांगी थी वो लोग गद्दार है। जिन लोगों ने सीपेक पे प्रोपेगेंडा किया, इनके शहबाज गिल, वो गद्दार है। जिन्होंने उस पर भी आ जाते हैं, बात करते हैं। हिना साहिबा, चीनी चोर वो गद्दार। हिना साहिबा बिल्कुल इस पर भी बात करेंगे, आपको पूरा मौका मिलेगा। आपने अभी मरियम नवाज साहिबा की बात की, जमीर साहब आपने मुसरत को बहुत टाइम दिया, मुझे मेरी बात कंप्लीट करने दें। आपने पहली बात ये की बुखलाहट का शिकार है। बुखलाहट का शिकार वो लोग हैं जो गद्दारी के मुकदमे दर्ज करते हैं। फातिमा जिन्ना जो हमारी मादर मिलत है, माँ की बात हो रही, कौम की माँ है, उन पे भी गद्दारी का मुकदमा जो है दर्ज हुआ था। जो मुहब्बे वतन होता है ना, उस पर गद्दारी का मुकदमा दर्ज होता है। पहली बात। शहबाज गिल की आपने बात की, कल शहबाज गिल ने कहा कि खोकर पैलेस में, खोकर हाउस में, आपने अभी कहा कि इंडियन एजेंट से मरियम बीबी की न्यूज आ रही है मुलाकात की। जी, मैंने शहबाज गिल का नाम नहीं लिया था कि खोकर पैलेस में, हाँ आपने नहीं लिया लेकिन मैं ले रही हूँ। शहबाज गिल ने अपनी ट्विटर पे कहा कि खोकर पैलेस में, खोकर हाउस में मरियम बीबी की मुलाकात हो रही है इंडियन एजेंट से। सबसे पहले सैफ खोकर की आ गया बयान कि तुम झूठे हो,
تم جس مرضی پہ جھوٹ بولتے ہو. آپ مجھے بتائیں کہ اگر یہاں انڈین ایجنٹس پھر رہے ہیں, اس کا مطلب شہباز گل صاحب تو ہماری ISI اور پریمیئر جو ایجنسیز ہیں ان پہ شک و شبہ ڈال رہی ہے, اس حکومت پہ شک و شبہ ڈال رہی ہے کہ جب وہ انڈین ایجنٹس آئے تو ان کو ویزا کس نے دیا. چلیں بالکل یہ اس پہ بھی آتے ہیں. ہنا پرویز بٹ صاحبہ, ہنا صاحبہ, اگر ساری باتیں آپ نے اسی ابھی بول جانی ہے تو آگے پروگرام میں کیا بات کریں گی؟ میں آتا ہوں, ان تمام معاملات پر بات کریں گے. صبر کریں, حوصلہ کریں. بس آگے بہت بات کرنے کو ہے. ہاں تو کریں گے بالکل کریں گے. عاجز دھامرا صاحب, ابھی میری اطلاعات یہ تھی, مطلب میری ناقص اطلاعات یہ تھیں کہ شاید 18 تاریخ کو پہلا جلسہ ہونا ہے اور وہ کراچی میں ہونا ہے. ہنا پرویز بٹ صاحبہ نے بتایا کہ نہیں جی, 16 اکتوبر کو گجرانوالہ سے شروع ہونا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گجرانوالہ کے ایک MP ہیں جنہوں نے ایک بغاوت کا نعرہ اٹھا دیا ہے, لگا دیا ہے, جو PMLN کے MP ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہم اس بیانیے کو نہیں مانتے جو کہ پاکستان کی فوج پاکستان اور اعلیٰ عدلیہ کے خلاف بیانیہ ہو. اس کے وہ خلاف کھڑے اٹھے, اس کے بعد ان کو شو کاز نوٹس بھی اور شاید نکال بھی دیا. تو یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ گجرانوالہ میں ایک سینٹیمنٹ کے لیے پہلا جلسہ وہاں پہ رکھا جائے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اب ٹوٹلی کمفرٹیبل ہے تمام اس بیانیے کو ساتھ لے کر چلتے ہوئے PDM کے فورم پر. بالکل یہ ریزن نہیں ہے, گجرانوالہ ہمارا گڑھ ہے. صحیح ہنا صاحبہ, مجھے آئیڈیا ہو رہا ہے کہ گجرانوالہ کے بٹ بالکل آپ بھی ماشاءاللہ بٹ ہیں, تو اس وجہ سے یقیناً گڑھ ہے, میں نے مانا ہے, میں نے ویسے بات بتائی ہے. بالکل جی عاجز دھامرا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, پہلی بات تو آپ نے کہا جلسوں کی, وہ تو ایک چھوٹی سی چیز ہے. بالکل یہ شیڈول جلسے تھے 11 تاریخ کو کوئٹہ کے اندر. اس کے بعد 25 تاریخ کو آلریڈی JUI کی طرف سے ایک جلسہ اناؤنس تھا, اس کو بھی کینسل کیا گیا اور ایک ٹائم رکھا گیا کہ 18 تاریخ کو. مگر اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اور پیپلز پارٹی نے یہ ریکویسٹ کی, کیونکہ 18 ہمارا بہت بڑا ایونٹ ہے اور کارساز کے مقام پہ جو شہادتیں ہوئی ایک جمہوریت پسند پرامن سیاسی کارکنوں کی, تو وہاں پر ایونٹ ہے. اور اب یہ ہوا ہے ڈیسائیڈ کہ تمام پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ انہوں نے مہربانی کی ہے کہ وہ اس ایونٹ میں جو ہے وہ کارساز میں ان جمہوریت کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کریں گے. جلسہ کینسل ہونا, اسپاٹ چینج ہونا, صبح چینج ہونا, یہ صحیح باتیں ہیں. جہاں تک ابھی بات کی تھی میری PTI کی بہن نے, مسرت صاحبہ نے, کہ پریشان جو ہے وہ اپوزیشن ہے. دیکھیں جی, یہ اپوزیشن کی کتنی بڑی پریشانی ہے کہ جب سے ایک APC ہوئی اور اس میں یہ خبر نامہ PTI شام کو 7 بجے سے رات 12 بجے تک جو کہتی رہتی ہے کہ ہمیں ان سے کوئی ڈر نہیں ہے, کوئی خوف نہیں ہے, یہ ساری PTI جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب نے کال کی اور ان سب کو گوہر دیا, ٹھپکی دے دی کہ آپ کرپشن کی باتیں کر کر کے یہ تو تھک گئے, مگر ابھی انہوں نے غداری کی چیزیں شروع کر دی ہیں. وہ جو فیکٹریاں پہلے کچھ وقت کے لیے بند تھیں, اب پھر اس مشینری کو ذرا نٹ بولٹ رنگ روگن کر کے تیار کیا گیا. اب تھوڑی چینج یہی ہوئی ہے کہ یہ غداری کے الزامات چھوٹے صوبوں کی قیادت کے اوپر تو دھڑا دھڑ ماضی میں بھی لگتے رہے آمرتوں کے دور میں. اب ذرا یہ رخ ہوا ہے پنجاب کی طرف کہ یہ غدار ہے, لیڈرشپ ساری غدار ہے. ماضی میں بھی اس طرح کے الزاموں نے اگر اس قوم کو کوئی ترقی بخشی ہے تو ابھی بسم اللہ کریں اور پوری فیکٹری میں مشینری کو ایکٹیو کر دیں اور یہ غداری کے مقدمات آپ قائم کرتے رہیں اور الزامات بھی لگاتے رہیں. تو یہ جو کھلبلی مچی ہوئی ہے کابینہ کے اندر, اور پرائم منسٹر مجبوراً مہنگائی ختم کرنے کے لیے کابینہ کو نہیں بلاتے, یہ گیس کی قیمتیں کم کرنے کے لیے نہیں بلاتے, اپنی نالائکی کوتاہی اور خاص طور پر دوائیں جو مہنگی ہوئی ہیں اس کے لیے کال نہیں کرتے. یہ کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اپوزیشن پہ تنقید کرو. تو گھبراہٹ کا جو سامنا ہے کس کو ہے, یہ قوم کو فیصلہ کر دینے دیجیے, ہم نہیں کریں گے. اور ابھی میری بہن نے پھر کہا کہ ریاست ہو کہ ماں کے جیسی, یہی تو ہماری ڈیمانڈ ہے کہ ریاست کو ماں جیسی. مگر میں اس ملک کے پرائم منسٹر کے لیے کیا کہوں ضمیر صاحب, جنہوں نے محمد ایجنسی میں خطاب کرتے ہوئے یہ کہا کہ اندرونی سندھ سے جیتنے والے لوگ جو ہیں وہ کراچی کی ترقی نہیں چاہتے. اب یہ نیریٹو کس کا تھا؟ الطاف حسین کا تھا. اور متحدہ قومی موومنٹ جو ابھی کچھ ہفتے پہلے پرسوں انہوں نے کے لیے نکلی ہے اور سیم وہی بات کر رہی ہے جو پرائم منسٹر کر رہے ہیں. اب اس سے زیادہ غداری یا ملک کے لیے اور کیا قوم کے لیے بدنصیبی ہوگی کہ ان کا پرائم منسٹر الطاف نیریٹو پہ بات کرے اور سندھ میں نفرتوں کی سیاست جو پہلے بیج بویا تھا MQM نے اب ان کو لیڈ کر رہی ہے.